أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. सूरह यूनुस आयत नंबर 83 से आज के सबक का आगाज होगा। फमा आमन लिमूसा इल्ला ज़ुर्रिय्यतुम मिन क़ौमिही, और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उन पर ईमान ना लाया, उनकी बात नहीं मानी मगर चंद नौजवान लोग उनके कौम में से, यानी कुछ थोड़े से जो लोग थे उनके अलावा बाकी लोग जो है वो ईमान नहीं लेकर आए मूसा अलैहिस्सलाम पर। और ये बात याद रखने की है, हम सूरह आराफ में भी कुछ मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े की तफसीलात पढ़ के आए हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के इनवाइट करने पर और उनके कहने पर उनको फ़िरौन से के जुल्म सितम से और फ़िरौन की जो गुलामी है उससे निजात देने चले थे। लेकिन इसके बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम है उन्होंने यानी आगे बढ़कर, हालांकि उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा कि आप हमें इनसे जो है वो छुड़ाएं, लेकिन जब ईमान लाने की तरफ दावत दी गई तो चंद लोगों के अलावा बाकी लोग जो है वो ईमान ना लेकर आए। और ज़ुर्रिया का मतलब होता है यंग, यूथ, ठीक है। और हमेशा से आप देखेंगे कि सूरह कहफ में भी इंशाल्लाह जाके हम पढ़ेंगे कि जो यूथ है, जो नौजवान हैं, अल्लाह ताला यानी ये कुदरत है अल्लाह की कि वो फौरन से हक को पहचान जाते हैं और वो फिर हक की तरफ उनका जो आना है वो अल्लाह को पसंद भी बहुत है। क्योंकि नौजवानी का जो टाइम है, जो हमारी यानी बिल्कुल जिस वक्त हम यंग होते हैं, अपनी सारी एबिलिटीज के साथ होते हैं, हम यानी मुआशरे को चेंज करने की हमारे अंदर सलाहियत होती है। अगर उस वक्त इंसान अल्लाह के दीन को पहचान ले और अल्लाह की बातों पर और अल्लाह के दीन पर ईमान ले आए तो ये अल्लाह को बहुत पसंद है। इसीलिए आप देखिए कि बाकायदा इसको मेंशन किया गया है सिवाय चंद नौजवानों के, अला खौफम मिन फिरऔन। क्यों मूसा अलैहिस्सलाम की बात पर ईमान नहीं लेके आ सके ज्यादातर लोग? क्योंकि वो फिरौन से डरते थे। वो मलाइहिम, और उसके जो सरदार थे और उसके जो मिनिस्टर्स वगैरह थे, उनके खौफ की वजह से अयफ्तिनहुम, कि वो उनके ऊपर कोई अजाब ना डाले, उनको मजीद जो है वो सजाएं और मुख्तलिफ तरह की तकलीफें ना दे। व इन फिरऔन लआलिन फिल अर्द, और जो फिरौन था वो जमीन में बड़ा बुलंद था। आल का मतलब देखा, आली, अलिश जो अल्लाह का भी नाम है, ठीक है, यानी ऊंचा था, नाम उसका ऊंचा था बहुत। वो जाना माना सरकश था और बड़ा अपने आप को वो ताकतवर समझता था। व इन्नहु लमिनल मुस्रिफीन, और वो हद से बढ़ जाने वालों में से था। वक़ाल मूसा या कौमी इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाह, और मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा कि अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो फ़अलैहि तवक्कलू, तो तुम फिर उस पर भरोसा भी करो। यानी चूंकि फिरौन बहुत ज्यादा अथॉरिटी वाला था, बड़ा ताकतवर था, बहुत सख्त था, ठीक है, और बड़ी उसकी यानी रौब दाब था। तो जो लोग ईमान लेकर भी आए थे वो भी यानी उनके अंदर एक खौफ था कि हम कैसे फिरौन से मुकाबला करेंगे। और आप देखिए कि बज़ाहिर कोई मुकाबला था भी नहीं मूसा अलैहिस्सलाम का और फिरौन का। यानी एक तरफ इस कदर ताकतवर और इतना सारी चीजों का हामिल ताकत का और हर तरह के हथियार और इतनी बड़ी आर्मी, और दूसरी तरफ मूसा अलैहिस्सलाम कमजोर से बनी इसराइल के लोगों के साथ। तो बज़ाहिर देखिए कोई मुकाबला नहीं था। तो लेकिन सबसे बड़ी क्या ताकत थी? अल्लाह पर ईमान। इसीलिए मूसा अलैहिस्सलाम उनको दिलासा दे रहे हैं कि तुम अल्लाह पर भरोसा करो, इन कुंतुम मुस्लिमीन, अगर तुम फर्माबरदार हो, अगर तुम मुसलमान हो गए हो। फ़क़ालू अलल्लाहि तवक्कलना, तो उन्होंने कहा कि हमने अल्लाह पर तवक्कुल किया। यहाँ से हमें प्यारी बहनों एक चीज सामने आ रही है कि बावजूद इसके कि हम मोमिन हैं, बावजूद इसके कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पर भरोसा होता है, इसके बावजूद जब टफ टाइम होता है, जब मुसीबत का टाइम होता है, बीमारी का, आजमाइश का, तो ये अंबिया की सुन्नत है कि अल्लाह पर भरोसा करने की तलकीन की जाती है, ठीक है। तो ये चीज जो है हमारे भी आदात में शामिल होनी चाहिए कि जब हम किसी को मुसीबत में देखें तो उसको एक तो अल्लाह पर भरोसा करने की जो है अल्लाह पर तवक्कुल करने की और अल्लाह के होने का एहसास जो है वो दिलाएं। दूसरी बात जो है वो दुआ। अब आप देखिए फौरन ही एक दुआ भी सिखा दी, रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन, ए अल्लाह तू हमें जालिमों के सामने तख्ता मश्क ना बना, हमें उनके उनके हाथों आजमाइश का निशाना ना बना, यानी उनके हाथों हमें जुल्म सितम जो है उससे बचा ले। वनज्जिना बिरहमतिका मिनल कौमिल काफिरीन, और अपनी रहमत के साथ हमें निजात दे
काफिरों से, उन लोगों से जो तेरा इनकार करते हैं। तो दुआ मुश्किल टाइम पर अल्लाह पर तवक्कुल के बाद ये तमाम अंबिया की सुन्नत है, और एक दूसरे को तलकीन करना भी सुन्नत है। व औहैना इला मूसा, फिर हमने हुक्म दिया मूसा को, वही की हुक्म दिया, वो अखीही, और उनके भाई को हारून को, जो उन्होंने अल्लाह से मांगे थे कि या अल्लाह मेरे भाई को मेरा जो है वो मुआविन बना दे, असिस्टेंट बना दे। तबव्वआ लिकौमिकुमा, कि तुम दोनों फिक्स कर दो अपनी कौम के लिए, बिमिस्र बुयूतन, मिस्र में, क्योंकि मिस्र में ही थे, इजिप्ट में ही थे वो लोग ना, तो कुछ घर जो है वो फिक्स कर लो। वजालू बुयूतकुम क़िबला, और उन्हीं घरों को फिर किबला बना लो, सेंटर बना लो अपना। यानी क्योंकि फिरौन की हुकूमत थी और उसके जो मिनिस्टर्स थे, सरदार थे, वो जुल्म करते थे, अल्लाह का नाम नहीं लेने देते थे। तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से सोल्यूशन दिया जा रहा है कि कुछ ऐसे घर जिन पर उनको शक ना हो, जिनके बारे में ज्यादा उनको पता ना हो, उनको आप लोग फिक्स कर लो और वहां नमाज वगैरह पढ़ो। व अकीमुस्सलाह, और नमाज कायम करो ऐसी हालत में भी जब आसपास कुफ्र है, जब आप आसपास जुल्म है, सितम है, इस पर भी नमाज कायम कर रखनी है। ठीक है, और कुछ घरों को फिक्स करके उधर नमाज पढ़ो। व बशिरिल मुमिनीन, और खुशखबरी सुना दो वो लोग जो मोमिन हैं, जिन जो अल्लाह पर जिन्होंने ईमान लाया है, कि इस जुल्म सितम और फिरौन के इस दबदबे के बावजूद जो सराउंडिंग देखिए चीजें चल रही हैं, जो सोसाइटी में चीजें चल रही हैं, इसके बावजूद अपने आप को उन्होंने अल्लाह की तरफ मोड़ लिया है, तो इस चीज की इनको खुशखबरी दे दो। वक़ाल मूसा, यानी इसके नतीजे में इंशाल्लाह फिर दुनिया और आखिरत दोनों में अल्लाह की तरफ से रहमतें नाजिल होंगी। वक़ाल मूसा रब्बना इन्नका आतैत फ़िरऔन व मलअहु ज़ीनतन व अम्वाला फ़िल हयातिद दुनिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर जब मुसलसल दावत और मुसलसल तबलीग के बावजूद फ़िरऔन और उसके जो हवारी थे और उसके जो साथी थे वो ईमान नहीं लाए, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह तूने फ़िरऔन और उसके सरदारों को दुनिया की सारी ज़ीनतें, माल और हर तरह की आसाइशें दे रखी हैं। रब्बना लियुदिल्लु अन सबीलिक, ऐ हमारे रब, ताकि वो तेरे रास्ते से भटकाएं और भटकें। यानी बज़ाहिर उनके पास सारी आसाइशें, सारी लग्जरीज, दुनिया का सारा सामान है, और यहाँ पर इस चीज को इंडिकेट किया जा रहा है, इसकी तरफ इशारा किया जा रहा है कि ये दुनिया की जीनत और माल जो है, ये खुद भी भटकने का बायस बनता है और दूसरों को भी जो है भटकाने का बायस बन जाता है। ठीक है, आप देखिए अमूमन इस तरह की चीजें सामने आ रही होती है कि फलां जो है उसको अल्लाह ने सारा कुछ दिया हुआ है, हालांकि वो नमाज भी नहीं पढ़ते हैं, हालांकि वो अल्लाह को भी नहीं मानते हैं, अमूमन ये चीजें आ रही होती है ज़हन में। या फलां इंसान है उसके ऊपर अल्लाह की बेतहाशा रहमतें हैं और हम पर नहीं है, या हम किसी आजमाइश में हैं। तो यहाँ उसका आंसर है कि अल्लाह तूने उनको हर तरह से ढील दी हुई है ताकि वो खुद भी भटके और दूसरों को भी भटकाएं, पैसे और आसाइशें और नेमतें देकर लोगों को तेरे रास्ते से दूर करें। रब्बना तुमिस अला अम्वालिहिम, ए अल्लाह तो इनके मालों को मिटा दे, वशदुद अला कुलूबिहिम, और इनके दिलों को बांध दे, फला युमिनू, फिर वो ईमान नहीं लाएंगे, हत्ता यरवुल अज़ाबल अलीम, यहाँ तक कि अजाब देख लें। यानी ये एक तरह से नबी की बस यानी आखिरी लम्हात में दुआ है। अंबिया को दुआ अजाब की करने का भी जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है तब वो करते हैं। क़ाल क़द उजीबत दावतुकुमा, तो अल्लाह जी ने फरमाया कि तुम दोनों की दुआ को कबूल कर लिया गया, यकीनन हारून भी उनके साथ होंगे। फस्तकीमा, पर बस अब तुम साबित कदम रहना, यानी जो तुम्हारे साथ लोग हैं या तुम खुद भी अल्लाह के रास्ते पर अब डटे रहना। वला तत्तबिआनि सबीलल्लज़ीन ला यअलमून, और हरगिज पैरवी ना करना उन लोगों की जो इल्म नहीं रखते। यानी एक ये जो वला तत्तबिआनि सबीलल्लज़ीन ला यअलमून, सिर्फ इस आयत में भी मेरे और आपके लिए बेतहाशा सबक है। यानी उन लोगों के पीछे चले जिनके पास अल्लाह के दीन का, शरीया का इल्म है, बजाय इसके कि उन लोगों से की पैरवी करे जो सो कॉल्ड हमारे यहाँ अब तो जो हमारे मुआशरे में इतनी ढेर सारी बिदआत और अजीब किस्म की चीजें दीन के नाम पर और अल्लाह को खुश करने और नेकियों के नाम पर राइज होती जा रही हैं। ये इस वजह से हैं कि लोग उनके पीछे आंख बंद करके चल देते हैं, उन लोगों की बातों को फौरन से मान लेते हैं जिनके खुद के पास इल्म सही मानों में नहीं है। ठीक है, तो यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम उनकी कौम को ये तलकीन की जा रही है कि बेइल्म जो लोग हैं, जिनके पास अल्लाह का इल्म नहीं है, जो अल्लाह को नहीं जानते, उनके पीछे ना चले। वजावजना बिबनी इसराइल अल बहर,
اور پھر ہم نے پار کروایا بنی اسرائیل کو سمندر، یعنی ان کو جس وقت پھر آمنا سامنا ہوا آرمی کا، فرعون کی آرمی کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کا، تو جیسے وہ سمندر میں رستہ بنا دیا گیا ان کے لیے، اور جب وہ نکل گئے، پار ہو گیا ان سے موسیٰ اور بنی اسرائیل کی سے وہ جو یعنی کراس کر لیا، فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ، تو ان کے پیچھے پیچھے فرعون اور اس کے لشکر بھی آئے، بغیاً وعدوا، سرکشی کے ساتھ اور بڑے ہی روب داب کے ساتھ اور زیادتی کرنے کی نیت سے، حَتَّى إِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرْقُ، یہاں تک کہ جب وہ بالکل درمیان میں پہنچے اور غرق ہونے لگے، قَالَ آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا الَّذِي آمَنَتْ بِهِ بَنُو إِسْرَائِيلَ، اس وقت پھر فرعون چلایا کہ اے اللہ، اب میں ایمان لے کر آتا ہوں اور میں یہ کہتا ہوں کہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور اس خدا پر ایمان رکھتا ہوں جس پر بنو اسرائیل ایمان لے کر آئے ہیں، وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور میں مسلمان ہو رہا ہوں اب۔ لیکن ابھی وہ پیچھے ہم نے دعا موسیٰ علیہ السلام کی دیکھی کہ یہ اس وقت ایمان لائیں، یعنی ان کو پتا چلے کہ یہ ایمان کا جو رستہ ہے یہ ٹھیک رستہ ہے، لیکن کب؟ جب یہ عذاب کو دیکھ لیں، کیونکہ نہیں مانا نبی کی دعوت کو، اللہ کے کی طرف سے جو بار بار ان کی طرف الرٹس آئے تھے اس کو نہیں مانا، تو اب یہ بھی عذاب کا حصہ ہے کہ موت تک توبہ نصیب نہ ہو، نعوذ باللہ من ذالک۔ الآن، اللہ تعالی کی طرف سے جواب آیا، اب تم ایمان لے کر آ رہے ہو، وقد عصیت قبل، حالانکہ اس سے پہلے تم نے حدیں توڑ دی ساری، وکنت من المفسدین، اور تم نے زمین میں خود فساد پھیلایا، یعنی اس وقت تو تمہیں اللہ کی بالکل یاد نہ آئی اور خیال نہ آیا۔ فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ، پھر آج ہم تمہارے جسم کو، تمہاری باڈی کو، تمہارے بدن کو بچا لیں گے، یعنی موت تو آ گئی لیکن جو باڈی ہے وہ آپ دیکھیے قیامت تک فرعون کی جو ہے محفوظ ہے، لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، تاکہ وہ عبرت بن جائے تمہارے پیچھے آنے والوں کے لیے، تو میرے اور آپ کے لیے عبرت ہے اس میں۔ کئی بار اس کے حوالے سے ویڈیوز آ رہے ہوتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں میں پڑھ رہی تھی کہ ایک ریسرچ اس کے اوپر آئی تھی کہ اس کے جو فرعون کا جسم ہے اس کے باقاعدہ بال آتے ہیں اور اس کے نیلز بڑھتے ہیں، پھر وہ اس کے نیلز وغیرہ کاٹے جاتے ہیں، سبحان اللہ، یہ بدن بچا لیا گیا نا، کس لیے؟ میرے اور آپ کے لیے عبرت۔ کتنے دیکھیں سینچریز پیچھے کی بات ہے، کتنے ہزار سال پہلے کی بات ہے، لیکن آج بھی اللہ کا یہ وعدہ محفوظ ہے۔ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، لیکن زیادہ تر لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہی رہتے ہیں، نعوذ باللہ۔ رب ہے نا ہمارا، پتہ ہے ان کو، یعنی دیکھتے بوجھتے ہوئے، جانتے ہوئے ہم ان کو بادر نہیں کرتے، سیریس نہیں لیتے۔ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ، پھر ہم نے بنی اسرائیل کو بڑا ہی اچھا ٹھکانہ دیا، وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ان کو پاکیزہ چیزوں سے خوب رزق دیا، یعنی یہ دیکھیں دنیا میں ہی اجر شروع ہو گیا۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے فرعون کی نہیں مانی، جو سو کالڈ اتھارٹی اور سپر پاور اس ٹائم کا، اس کی نہیں مانی، اللہ کی مان کر نبی کے ساتھ چلے، تو اللہ نے ان کو دنیا میں بھی عزت کا ٹھکانہ دیا۔ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، اور پھر انہوں نے اختلاف کیا باوجود اس کے جب ان کے پاس علم آ گیا۔ ان ربک یقضی بینہم یوم القیامہ، پھر بے شک اللہ اب ان کا فیصلہ قیامت کے دن کرے گا، فیما کانوا فیہ یختلفون، اس وجہ سے کہ جو وہ اختلاف کرتے تھے۔ کیا اختلاف کیا؟ پہلے بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ سامری نامی جو ہے جادوگر، اس سے ایک بچڑا بنوا لیا، پھر اس کی عبادتیں شروع کر دی، حالانکہ ایمان کی بنیاد پر نکلے تھے وہاں سے۔ مجھے نا کئی دفعہ بہت زیادہ سملر لگتی ہے بنی اسرائیل کی سٹوری ہم پاکستانیوں سے۔ ہم نے پاکستان جو ہے وہ حاصل کیا تھا، یہ ملک حاصل کیا تھا ایمان پر اور اسلام پر عمل کرنے کے لیے، اپنے گھر چھوڑے تھے، بزرگوں سے کبھی باتیں سنے بیٹھ کے، جو اب تو دنیا سے چلے گئے، اللہ تعالیٰ ان پر رحمتیں فرمائے، تو بتاتے تھے کہ وہاں بہت اچھے طریقے سے بہت بڑی بڑی زمینیں تھیں، بہت اچھے مسلمان بڑے ویل آف تھے، اچھی رہائشیں تھی، ٹھیک رہ رہے تھے، پرابلم کیا تھی کہ اسلام پر عمل نہیں کر سکتے تھے۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ قائد اعظم پر، علامہ اقبال پر، اور جن لوگوں نے بھی کوششیں کی ان پر رحمتیں فرمائے، اپنے ان کو رحمتوں میں رکھے کہ
انہوں نے یہی چیز واضح کی کہ یہاں رہ کر، متحدہ ہندوستان میں رہ کر دین پر عمل ممکن نہیں، اسلام پر عمل ممکن نہیں، اس لیے ایک الگ زمین کا ٹکڑا چاہیے جہاں مسلمان اپنے مذہب کے مطابق، اپنے ریلیجن کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ اور ہمیں دیکھیے آج کہ ہم پاکستان کی جو تخلیق ہے اس کا مقصد بھول گئے ہیں، اور من مانیا اور اپنا جو من چاہا مذہب ہے وہ ہم بناتے چلے جا رہے ہیں، اور ڈے بائی ڈے اس میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ بالکل اسی طرح بنی اسرائیل نے کیا کہ اتنے جان جوخم سے موسیٰ علیہ السلام ان کو وہاں سے نکال کر لے کر آئے، اور کیسے دیکھیں کتنے عذاب اور کتنی تکلیفیں تھی ان کو وہاں پر، اور پھر جب ان کو ایک امن کی جگہ میسر آ گئی تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اللہ کی خالص عبادت کرتے، توحید پر قائم رہتے، انہوں نے کیا کرنا شروع کیا؟ بچڑا بنا لیا، اس کی عبادت شروع کر دی، عجیب و غریب کام شروع کر دیے جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ کے آئے ہیں، آراف میں بھی پڑھ کے آئے، نہیں نافرمانیاں۔ تو اللہ جی فرمانے کہ اب ان کا فیصلہ ہم قیامت کے دن کریں گے۔ فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، اگر آپ کو کوئی شک ہے ان آیات کے بارے میں جو ہم نے آپ کے اوپر نازل کی ہیں، ٹھیک ہے، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ، تو ان لوگوں سے پوچھئے جن پر آپ سے پہلے کتاب نازل ہوئی اور وہ کتاب کو پڑھتے ہیں، یعنی علماء یہود و نصارہ۔ اور یہ آیت جو ہے اس کے بارے میں علماء اور مفسرین کا کہنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا خطاب نہیں ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کسی طرح کا شک نہیں تھا قرآن کے نزول میں اور وحی میں۔ یہ مجھے اور آپ کو ہے کہ اگر تمہیں ان آیات پر، ان باتوں پر ذرا سا بھی ذہن میں کوئی نعوذ باللہ شک والی بات آتی ہے تو ذرا ان لوگوں سے پوچھو کہ جن کو اصل میں علم ہے پچھلی کتابوں کا، لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَبِّكَ، کہ یہ جو حق ہے، یہ جو سچ ہے، یہ آپ کے رب کی طرف سے جو آیا ہے، اس کی نشانیاں ان کتابوں میں بھی ہیں، اور واقعی تورات میں، انجیل میں جو آج کی بائبل ہے اس میں یہ نشانیاں آخری نبی اور آخری کتاب کی موجود ہیں، بجائے اس کے کہ اور باوجود اس کے کہ بہت ساری چیزیں اس میں سے حذف کر لی گئیں، مٹا دی گئیں، اب بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس سے یہ یعنی آپ نشان لے سکتے ہیں کہ یہ آخری نبی اور کتاب اللہ کی جانب سے ہے۔ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، اب آپ ہرگز اس میں شک کرنے والے نہ ہوں۔ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ، اور نہ آپ لوگ ان لوگوں میں سے ہو جاؤ کہ جو اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں، جنہوں نے اللہ کی آیات کو سننے کے باوجود اس کو قدر نہیں کیا، اس کے اوپر فوکس نہیں کیا، اس پہ غور نہیں کیا۔ فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اس طرح اگر آپ نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، اس کی قدر نہ کی، تو آپ انتہائی نقصان میں ہو جائیں گے۔ إِنَّ الَّذِينَ حَقَّتْ عَلَيْهِمْ كَلِمَةُ رَبِّكَ، بے شک وہ لوگ جن پر ان کے رب کی بات ثابت ہو گئی ہے عذاب کی، لا يؤمنون، وہ ایمان نہیں لا سکتے۔ وَلَوْ جَاءَتْهُمْ كُلُّ آيَةٍ حَتَّى يَرَوْا الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اگرچہ ان کے پاس ہر نشانی آ جائے، ہر ایک چیز واضح ہو جائے، اس کے باوجود وہ ایمان نہیں لاتے، یہاں تک کہ وہ دردناک عذاب کو دیکھ لیں، پھر انہیں یاد آئے گا فرعون کی طرح، نعوذ باللہ۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یہ توبہ جو ہے انسان کی اس وقت تک قبول ہوگی جب تک اس کی موت کا وقت نہ آ جائے، جیسے ہی موت کا وقت آئے گا توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا، پھر کیوں نہ ہوا ایسی بستی، کیوں نہ ہوئی کہ جو ایمان لائی، فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا، تو ان کو اس کے ایمان نے نفع دیا، یعنی عذاب کو دیکھ کر کوئی ایسی بستی اور قوم نہیں کہ جو ایمان لائی تو ان کو ایمان نے فائدہ دیا، إِلَّا قَوْمَ يُونُسَ، سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے، سوائے قوم یونس کے، یعنی وہ جو ایکسیپشنل ایک کیس ہے کہ یونس علیہ السلام نے ان کے لیے عذاب کی بد دعا کر دی، وہاں سے چلے گئے، تو پھر اس کے بعد جس وقت آگے چل کے انشاءاللہ ڈیٹیلز بھی پڑھیں گے ہم کہ عذاب کے جب آثار دیکھے تو ساری قوم جو ہے وہ معافیا مانگنے لگ پڑی اور اللہ نے ان سے عذاب کو ہٹا دیا، یعنی صرف ایک یہ ایکسیپشنل ہے، ادروائز عذاب یا موت یہ دونوں جب آن پہنچتے ہیں اس کے بعد توبہ فائدہ نہیں دیتی۔ لما آمنوا کشفنا عنہم عذاب الخزي فی الحیات الدنیا، کہ جب انہوں نے ایمان کا اقرار کر دیا تو ہم نے ان پر سے رسوائی والا عذاب جو ہے وہ دنیا کی زندگی میں ہٹا دیا۔ وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينٍ، اور ان کو ایک مدت ٹائم دے دیا، ٹھیک ہے، ان کو ڈھیل دی، ان کو چانس دیا کہ اب عذاب تو دور کر دیا، اب اگر یہ ایمان پر رہیں گے اور اگر یہ سیدھے رستے پر باقی رہیں گے تو ان کو فائدہ ہوگا، ادروائز
क़यामत के दिन फिर अज़ाब इलाही दोबारा देखना पड़ेगा। वलौ शाअ रब्बुका लआमन मन फिल अर्दि कुल्लुहुम जमीआ। अगर आपका रब चाहता, अगर आपके रब की ख्वाहिश होती, तो जमीन में मौजूद सब के सब लोग ईमान ले आते। यानी अल्लाह ने ये चॉइस दी है मुझे और आपको। अल्लाह अगर चाहता तो हमारे पास तो कोई ऑप्शन ही ना होती, लेकिन ये जो ऑप्शन और चॉइस है, ये अल्लाह ने दी है इंसानों को चेक करने के लिए। जो सूरे मुल्क की आयत है कि अल्लाह ने इंसान को बनाया है मौत और जिंदगी की जो इस दौड़ में, और उनको जो मोहलत दी है इसलिए कि अल्लाह ताला देखें कि तुम में से कौन है जो ईमान को चूज करता है। अफा अंत तुकरिहुन नास, क्या आप मजबूर कर सकते हैं लोगों को हत्ता यकूनु मुमिनीन, कि वो ईमान वाले हो जाए। यानी अल्लाह ने ही ये डिवीजन रखी है कि लोग अल्लाह को मानने या ना मानने का इख्तियार रखते हैं, तो कोई उनको मजबूर नहीं कर सकता, या कोई भी जबरदस्ती किसी को सीधे रास्ते पर नहीं लेके आ सकता। और खास तौर पर अब देखिए खिताब हो रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो जब नबी के हाथ में हिदायत नहीं है, तो मेरे और आपके हाथ में तो हिदायत हो ही नहीं सकती किसी तरह। बस दुआ, बस हिदायत की दुआ अल्लाह से। वमा कान लिनफ्सिन अन तुमिना इल्ला बिइज़्निल्लाह, और कोई भी जान ईमान नहीं लाती मगर जब तक कि अल्लाह का हुक्म नहीं होता। वयजअलुर रिज्स अलल लज़ीना ला यक़िलून, और अल्लाह इस गंदगी को, कुफ्र और शिर्क की, बेहिदायती की, गलत रास्ते की, बातिल की गंदगी को उन लोगों पर डाल देता है जो अकल नहीं रखते, जो सोचते समझते नहीं है, जो खुद से ईमान की तरफ रागिब नहीं होते। कोई उनको दीन की तरफ जबरदस्ती नहीं लेके जा सकता। कुल इंजुरू माज़ा फिस समावाति वल अर्ज़, जरा देखो तो सही जमीन और आसमान में क्या क्या है। वमा तुगनिल आयातु वन नुज़ुरु अन कौमिन ला युमिनून, और ये निशानियां और ये डरावे अलर्ट्स उन लोगों को फायदा नहीं देते जो ईमान वाले नहीं हैं। जिनके अंदर ईमान है उन्हीं को इन सारी चीजों से फायदा होगा। इन निशानियां, ये जो हैं, ये अलर्ट्स कुरान के, उन्हीं के दिलों को बदलते हैं। फहल यंतज़िरून इल्ला मिस्ल अय्यामिल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिहिम, क्या ये भी इंतजार कर रहे हैं अजाब का, जैसे इनसे पहले जो लोग गुजर गए हैं वो किया करते थे। कुल फ़अतज़िरू, तो फिर आप कहिए कि इंतजार करो। इन्नी माकुम मिनल मुंतज़िरीन, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में से है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खास खिताब, और खास खिताब ये चूंकि मक्की सूरत है, हिजरत से पहले की सूरत है, तो कुरैश मक्का के लिए क्या ये उसी तरह इस अजाब चाहते हैं जैसे इनसे पहले लोगों पर था। और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि अरबों के पास जो पिछली कौमें थीं, उनकी हिस्ट्री बहुत ज्यादा पहुंची हुई थी। ठीक है, क्योंकि बैतुल्लाह था ना, खाना काबा था, तो वहां लोग आते थे, और वहां हर इलाके से लोगों का आना जाना था। तो इनके पास पिछली जब तमाम कौमों की और उम्मतों के अहवाल पहुंचे हुए थे, ऐसा नहीं था कि इनको नहीं पता था। तुम नुनज्जी रुसुलना वल्लज़ीना आमनू कज़ालिक, फिर हम निजात देते हैं। ये अल्लाह का ट्रेंड है, अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह अपने रसूलों को और उन लोगों को जो उन पर ईमान लाते हैं अजाब से निजात दे देते हैं। हक़्क़न अलैना, हक है हम पर, हमारे ऊपर ये फर्ज है। यानी अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि ये हमारा, यानी हमारे लिए ये जरूरी है। नुंजिल मुमिनीन, कि हम ईमान वालों को निजात देते हैं, हम उनको बचा लेते हैं। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाह ताला हमें आग से बचाए। अल्लाहुम्मा अजिरना मिन कुल्लि अज़ाब, अल्लाह ताला हमें हर तरह के अजाब से बचाए। आमीन। कुल या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी फला अअबुदु अल्लज़ीना तअबुदून मिन दूनिल्लाह। आप कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए लोगो, अगर तुम्हें मेरे दीन के हवाले से कोई शक है, तो मैं उन चीजों की, उन बुतों की इबादत नहीं करता जिनकी तुम करते हो। मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, अल्लाह को छोड़कर। वलाकिन अअबुदुल्लाह अल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम, और लेकिन मैं उस रब की इबादत करता हूँ जिसकी तरफ तुमने वापस जाना है, जिन जो तुम्हें फौत करता है, जो तुम्हें मौत देता है। अच्छा, ये एक और बहुत सिमिलर और बड़ी कॉमन चीज है जिसको हम मेंशन करके या जिसके हवाले से जो है वो दूसरों को इनवाइट कर सकते हैं इस्लाम की तरफ। ठीक है, जब हम तमाम इंसानों में कॉमनैलिटीज की बात करते हैं, यानी रिगार्डलेस ऑफ रिलीजन, मजहब के अलावा
کہ ہم تمام جو دنیا کے انسان ہیں ہم میں کون کون سی چیزیں کامن ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ حکم بھی ہے، ہم سورہ آل عمران میں غالباً پڑھ کے آئے ہیں کہ ان چیزوں کی طرف بلائیے، ان چیزوں سے شروع کریں دعوت دین کی جو کامن ہیں، جو سملر ہیں۔ اگر ہم یعنی اختلافات سے شروع کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو دعوت ہے اس میں اثر نہیں ہوگا، اس سے جو ایک نفرت والی فضا ہے وہ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو یعنی ایک اور کامنالٹی کی بات کی جا رہی ہے جس کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، تو اس کے علاوہ کیا کیا چیزیں ہم سب کے درمیان کامن ہیں، کہاں سے بات شروع کی جا سکتی ہے؟ نمبر 1 روح کا کانسیپٹ، دیکھیے ہر کوئی روح کو مانتا ہے، ٹھیک ہے، ہر کسی کو پتا ہے کہ دیر از سول، سول کے بغیر، اسپرٹ کے بغیر، روح کے بغیر ہم ہیں ہی نہیں، ہم یعنی ڈیڈ باڈیز، ٹھیک ہے۔ تو روح کہاں سے آئی ہے، کس نے بنائی؟ یہ ایک ایسی ڈائریکشن ہے جس سے آپ بچوں کو بھی خاص طور پر جو بہنیں ہماری ویسٹ سے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے، ایک ماحول ہوتا ہے نا بچوں کا بھی آس پاس، کہ آپ پھر ان کو کون سی ایسی بات ہے کہ جس کے اوپر وہ لاجیکلی سوچ سکتے ہیں۔ تو روح کا کانسیپٹ دیجیے کہ ہمارے اندر ایک سول ہے، اس باڈی نے تو ختم ہو جانا ہے، یہ تو دن بدن ڈکے کی طرف جا رہی ہے۔ واٹ اباؤٹ سول، وہ کہاں سے آئی ہے، کہاں جائے گی واپس؟ لوگ کہتے ہیں نا کہ دوبارہ زندگی جو ہے وہ کیسے ہوگی، انسان ہڈیاں بن جائے گا، ٹھیک ہے، یہ کامن چیز ہے کہ مر جائیں گے تو فنش ہو جائیں گے نا، لیکن واٹ اباؤٹ سول؟ تو پھر جب سول کے اوپر ریسرچ ہو اور سول کے اوپر جب آپ مزید ڈیٹیل سے بات کریں تو یقیناً اللہ تک پہنچے بغیر چارہ نہیں۔ اسی طرح کانسیپٹ آف ڈیتھ، ٹھیک ہے، دس از ویری ویری مچ کامن، یہ بہت سملر ایک کانسیپٹ ہے، ہر کسی کو پتا ہے کہ ہم نے مرنا ہے، ہر کوئی موت کا کانسیپٹ رکھتا ہے، چاہے کوئی ایتھیسٹ ہے، خدا کو مانتا ہے نہیں مانتا، موت کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہے۔ تو یہ ایک ایسی دیکھیں بات ہے جو اس آیت میں بھی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو بتائیے کہ میں تمہاری خدا کی عبادت نہیں کرتا، لیکن میں اس خدا کی عبادت کرتا ہوں جس نے تمہیں بھی موت دینی، ٹھیک ہے۔ تو یہ والی جو موت والی بات ہے نا، ڈیتھ از اندر ویری کامن تھنگ بٹوین آل دا ہیومنس، ہم سارے انسان جو ہیں ان کو پتا ہے کہ ہم نے مرنا ہے، ہم پیدا ہوئے ہیں اور مرنا ہے۔ اب پیدا ہونے سے پہلے کیا تھا اور مرنے کے بعد کیا اتنی سی میری اور آپ کی کہانی ہے کہ ہم دنیا میں آئے 60-70 ایئرز زندگی گزاری اینڈ دیٹس اٹ، بس اتنی سی کہانی ہو نہیں سکتی نا میری اور آپ کی؟ تو مجھے دنیا سے آنے سے پہلے میں کہاں تھی، کیا حکم دے کر مجھے بھیجا گیا دنیا میں، اور اس کے بعد کیا ہونا ہے، یعنی بیہائنڈ دیٹ کیا سینز ہیں؟ یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو پھر انسان کو لے کر جاتی ہیں ایک خدا کی طرف، ایک اللہ کی طرف۔ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ایمان لانے والوں میں سے ہو جاؤں۔ وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا، اور مجھے یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنا چہرہ یعنی اپنے آپ کو ایک حنیف دین کی طرف، یعنی ایک ہی رستے کی طرف اپنے آپ کو رکھوں، اپنے آپ کو فوکس کروں، فکس کر لوں ایک ہی رستے کو۔ ایسا نہ ہو کہ میرا جو نماز روزہ ہے وہ تو اسلام کے مطابق ہو، اللہ کے حکم کے مطابق ہو، لیکن میری سیلیبریشنز جو ہیں وہ میرے اپنے مطابق ہو، میری شادیاں، ہمارے ہاں جو فیسٹیولز ہیں، سیلیبریشنز ہیں، وہ میں اپنی مرضی سے کروں، اس میں کچھ عیسائیوں کی بھی چیزیں ڈال دوں، کچھ ہندوؤں کی بھی ڈال دوں، کچھ آس پاس جو سوسائٹی ہے اس کی بھی ڈال دوں۔ یہ نہیں ہے، دین کہتے ہیں پورا کمپلیٹ سسٹم آف لائف، پوری زندگی کا ایک پورا فل فلیج سسٹم۔ اسی کے حوالے سے پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ادخلوا فی السلم کافہ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو، یعنی اپنے آپ کو بالکل یکسو رکھیے، فوکسڈ رکھیے، ایک ہی دین ہے، اور اس دین نے آپ کو مکمل ہر ایسپیکٹ آف لائف، زندگی کے ہر موقع کے لیے، ہر ہر لمحے کے لیے آپ کو ٹیچنگز دی ہیں، آپ کو گائیڈ لائنس دی ہیں۔ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، آپ مکس اپ کرنے والوں میں سے نہ ہو جائے۔ مشرک کا مطلب ہوتا ہے شرک جو ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے یعنی مکس کر دینا، دو تین چیزوں کو ملا دینا، ٹھیک ہے۔ اللہ کو اسی لیے شرک پسند نہیں ہے نا کہ وہ اللہ اور اللہ کے علاوہ انسانوں کو پھر ہم ایسوسیٹ کر دیتے ہیں۔ اللہ شرک کیا ہے؟ اللہ کی کوالٹیز کو، اللہ کے جو ایٹریبیوٹس ہیں، اللہ کی جو صفات ہیں، وہ یہ سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ میں تو ہے ہی ہے، انسانوں میں بھی ہے،
یعنی اللہ ہر جگہ حاضر ناظر ہے، ہر وقت ہماری بات سن رہے ہیں، ہر جگہ موجود ہیں، تو ان کے علاوہ یعنی کوئی نبی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہر جگہ موجود ہیں، وہ ہماری دعا سن رہے ہیں، یا ان کے علاوہ باقی کسی اور کے بارے میں، صحابہ میں سے، اولیاء میں سے اگر ہم نے یہ والے یعنی تھاٹس رکھتے ہیں، یہ والے عقیدے رکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو پھر یعنی ایک نہ ہوئے نا اپنی صفات میں، یہ ہے شرک۔ تو اپنی زندگی کو ایک خالص دین کے اکارڈنگ لے کر آنا ہے، ادروائز مشرکین میں سے ہو جائیں گے، ادروائز ہم بھی مکس اپ کرنے والوں میں سے ہو جائیں گے، وہ جو گڑمڑ کر دیا ہر چیزوں کو، اوور لیپ کر دیا، ایک یہاں سے اٹھا لیا، ایک وہاں سے اٹھا لیا، ایک کہاں سے اٹھا لیا، یہ والا کام اللہ کو پسند نہیں ہے۔ وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ، اور ان لوگوں کو اللہ کو چھوڑ کر، یا اللہ کو بھی اور ان لوگوں اور ساتھ میں ان لوگوں کو بھی رکھا ہوا ہے کہ جو جن کے بارے میں ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہمیں فائدہ دے سکتے ہیں یا ہمیں نقصان سے بچا لیں گے، تو فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ کے سوا ایسے لوگوں کو نہ پکاریے کہ جو آپ کو کسی قسم کا فائدہ نہیں دے سکتے، نہ ہی آپ کو نقصان سے بچا سکتے ہیں، نہ ہی نقصان دے سکتے۔ یعنی نقصان اور فائدے کا مالک کون ہے؟ صرف اللہ، صرف اللہ۔ جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی اور ہے جو مجھے نقصان سے بچا سکتا ہے، یا مجھے فائدہ دے سکتا ہے، یا مجھے نقصان دے سکتا ہے، ایون یہ جو ہمارے سارے وہم ہیں، ہے نا، وہ سارے اسی وجہ سے تو ہیں۔ فَإِن فَعَلْتَ، پھر اگر آپ نے ایسا کیا، فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ، تو اس وقت آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ ظلم عربی زبان میں جو اس کا لٹرل یا ایگزیکٹ میننگ ہے ظلم کا، وہ ہے یعنی کسی چیز کو اس کی مقررہ جگہ سے ہٹا دینا، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ کسی چیز کو جو اس کی جگہ ہے اس سے اٹھا کر کہیں اور رکھتے ہیں، تو یہ ظلم، عربی زبان میں اس کو ظلم کہتے ہیں۔ تو اگر آپ اللہ کے علاوہ باقیوں کو بھی، باقی مخلوق ہے نا ساری، انبیاء سے لے کر، فرشتوں سے لے کر، جنات سے لے کر تمام انسانوں تک، سب اللہ کی مخلوق ہے، اور جو مخلوق ہے وہ مجبور ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کی جو کیپیسٹیز ہیں وہ لمیٹڈ ہے۔ اگر آج یعنی آج کا جو دن ہے 12 ربیع الاول کا، اس حوالے سے ہم مسلمانوں کے ہاں دو طرح کی دیکھیے رائے پائی جاتی ہے نا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش بھی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم وفات بھی ہے، ٹھیک ہے، ریگارڈلیس آف دی اوپینین، یعنی تمام اوپینینز کو ایک طرف کر کے ہم سوچیں کہ جو پیدا ہوئے اور جو وفات پا گئے، وہ خدا کی ولی صفات تو نہیں رکھ سکتے نا، یعنی اللہ تو وہ ہے جو پیدا بھی نہیں ہوا اور جسے موت بھی نہیں۔ تو یہ والی جو کیٹیگری ہے، اس کے اکارڈنگ ہم یہ کرائٹیریا رکھ کے اپنے سامنے دیکھیں، تو پھر کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اللہ کے مقابلے میں آ سکے۔ سب پیدا کیے گئے اور سب کو موت ہے۔ یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت جب قائم ہو جائے گی اور سارے انسان مر جائیں گے، سب انسانوں کو موت آ جائے گی، تو اس وقت پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام فرشتوں کو بھی موت دے دیں، اور صرف اسرائیل جو ہیں، جو جان نکالنے والا فرشتہ یا موت کا فرشتہ، صرف وہ رہ جائیں گے، باقی تمام کے تمام جو ہیں لوگ، فرشتے، جنات، ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوچھیں گے کہ کوئی ہے جو زندہ رہ گیا؟ تو جو اسرائیل ہیں وہ بتائیں گے کہ نہیں، کوئی بھی زندہ نہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسرائیل علیہ السلام کو بھی، یعنی موت کے فرشتے کو بھی موت دے دیں گے، اور پھر اعلان ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے لمن الملک اليوم، آج کون بادشاہ ہے؟ اب کس کی بادشاہت؟ کیسے کیسے دیکھیں دنیا میں ہماری آنکھوں کے سامنے کیسے کیسے لوگ رہے ہیں نا، جن کے کتنے روب تھے، کتنے دبدبے تھے، اور آنن فانن ختم ہو جاتے، دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ تو جو وہ والا لمحہ ہوگا جس میں اللہ کے علاوہ کوئی بھی باقی نہیں رہے گا، اور یہ صحیح حدیث ہے، انشاءاللہ اس کا ریفرنس میں کوٹ کر دوں گی۔ تو آپ دیکھیے کہ جب موت ہے سب کو، تو پھر کوئی نفع اور نقصان کا مالک کیسے ہو سکتا ہے جو خود مجبور ہے؟ موت مجبوری ہے نا، یو ہیو ٹو گو، آپ کوئی بھی موت مرنا نہیں چاہتا، تو موت جب آئے گی، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو بھی موت آئی ہے وہ اللہ کے سامنے مجبور ہے۔ تو جو مجبور ہے وہ میرا اور آپ کا کیا بھلا کر سکتا ہے نا، یعنی اس سینس میں کہہ رہی ہوں کہ جو دعائیں قبول کروانا اور مشکلیں دور کروانا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں جو ہے وہ ہماری مشکل کو دور کر سکتے ہیں، تو وہ نہیں ہو سکتا سوائے اس کے
کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو راستہ ہے وہ مجھے نقصان سے بچا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ٹیچنگز ہیں، آپ کی جو سیرت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی مبارک ہے، وہ ساری کی ساری مجھے اور آپ کو فائدہ ہی فائدہ دے سکتی ہے اور نقصان سے بچا سکتی ہے اگر ہم اس پر عمل کریں. ٹھیک ہے. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ. اگر آپ نے ایسا کیا، یعنی مکس اپ کیا مذہب کو اور اللہ کے ساتھ لوگوں کو، تو تم پھر ظلم کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے. بڑی ہی کلیئر آیت ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ. اگر اللہ کی طرف سے آپ کو کوئی تکلیف آتی ہے، فَلَا كَاشِفَ لَهُ. تو اسے کوئی بھی دور کرنے والا نہیں ہے، إِلَّا هُوَ. مگر اللہ ہی کے. سبحان اللہ. یہ میرا اور آپ کا عقیدہ ریفریش کیا جا رہا ہے. یعنی اللہ کے علاوہ کوئی بھی تکلیف دے نہیں سکتا، اور اگر کوئی تکلیف ہے تو اللہ کے علاوہ اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا، اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ. اور اگر وہ آپ کے ساتھ کسی بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. تو اس کے اس فضل کو، اس خیر کو، اس اچھائی کو، اس نعمت کو کوئی بھی پھیرنے والا نہیں ہے، کوئی بھی آپ سے دور نہیں کر سکتا. یعنی تمام تر نفع، تمام تر فائدے، عزتیں، مرتبے اللہ کے ہاتھ. اللہ اگر ہمیں دینا چاہے، اللہ کی طرف سے میری اور آپ کی تقدیر میں اگر کوئی چیز لکھی ہوئی ہے، تو دنیا کا کوئی حسد، کوئی جادو، کوئی ٹونا اس کو مجھ سے اور آپ سے دور نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. جو ہمارے ہاں تقدیر کا ایک کانسیپٹ ہے وہ کہ دعا اور صدقہ آپ کی جو لکھی ہوئی چیزیں اس کو بدل دیتے ہیں. وہ اس سینس میں ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ جو خیر ہے اگر ہمارے اعمال کی وجہ سے وہ ہم سے دور ہے، تو جب ہم دعا کرتے ہیں اور حسن اخلاق سے اور صدقات سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنی عرضیاں رکھتے ہیں، تو وہ ہم تک آسانی سے پہنچ جاتی ہیں. ادروائز مصیبت، مشقت، آزمائش یہ رہتی ہے، لیکن جو چیز لکھی ہوئی ہے اسے کوئی دور نہیں کر سکتا. یصیب بہ من یشاء من عبادہ. اللہ پہنچاتا ہے اپنا فضل جسے وہ اپنے بندوں میں سے چن لیتا ہے. اب یہاں پر خاص طور پر اس آیت کے ذریعے سے مزید کلیئر کیا جا رہا ہے کہ ہدایت اور توحید یہ فضل الہی ہے، یہ اللہ کی اپنی چون ہے، اللہ کی اپنی سلیکشن ہے، اللہ کی اپنی چوائس ہے. جسے وہ چن لیتا ہے اسے وہ اپنے فضل پہنچاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو نسلوں سمیت، ماں باپ سمیت، تمام پیارے رشتوں سمیت ہدایت کے لیے چن لے. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور اللہ بار بار معاف کرنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللہ جی ہم سب کو معاف فرما دیجئے، ہم پر رحم فرمائیے کہ آپ سب سے زیادہ رحم فرمانے والے ہیں. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. آپ کہہ دیجئے نبی، اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق پہنچ گیا ہے، آ گیا ہے، یہ تمہارے پاس سچا راستہ پہنچ گیا ہے. فَمَنِ اهْتَدَىٰ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ. اب جس نے اس سیدھے راستے کو چوز کیا تو اس نے اپنے لیے یہ ایک آسانی کر لی، اس نے اپنے لیے بھلا کر لیا. وَمَنْ ضَلَّ. اور جو اس راستے سے بھٹک گیا، جس نے اس راستے کو نہیں چنا، فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. تو بے شک اس نے اپنے آپ کو گمراہی میں ڈالا، اس نے اپنا نقصان کیا. اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا اگر ہم اسے نہیں مانتے. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو کہیے کہ میں تمہارا کوئی رسپانسبل نہیں ہوں، تمہارا ذمہ دار نہیں ہوں. میرا کام تمہیں صرف اور صرف راستہ دکھانا ہے، منوانا نہیں ہے. لست علیہم بمسیطر. یہ قرآن مجید کا ایک پیغام ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو زبردستی راستے کی طرف لا نہیں سکتے. ٹھیک ہے، آپ ان کو منوا نہیں سکتے. آپ کا کام ان کو صرف اللہ کا پیغام پہنچانا ہے. خاص حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور جنرل آرڈر قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے کہ جب ہم کسی کو کوئی ہدایت کی بات بتا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے یعنی یہ ایک بہت دل کے اندر دکھ ہوتا ہے کہ کوئی کیوں ہماری بات نہیں سمجھ رہا، کوئی کیوں ہدایت کے راستے پر نہیں آ رہا، یا لوگ کیوں نہیں اس بات کو سمجھتے کہ قرآن سے جڑنا یا ہدایت کی طرف آنا کتنا ضروری ہے. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ کوئی کسی کا ذمہ دار نہیں ہے، صرف بتانا ہے، صرف راستہ بتانا ہے، دکھانا ہے، زبردستی نہیں منوا سکتے.
क्यों क्यों नहीं जबरदस्ती बनवा सकते? क्योंकि पीछे पड़ के आए हैं, वो तो अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसी को लेकर आएगा ना, युसीबु बिही मन यशाउ मिन इबादी। ठीक है, तो अपने लिए हिदायत की दुआ के साथ साथ दूसरों के लिए भी हिदायत की दुआ। वत्तबि मा यूहा इलैका, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वही कीजिए, आप पैरवी कीजिए उस वही की जो आपकी तरफ आई है, और ए मुसलमानों उस वही की पैरवी करो। ठीक है, मुझे और आपके लिए जो इसमें हुक्म है कि इस वही की पैरवी करो जो तुम्हारे पास प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, खुद से नेकी के नाम पर, और जो है वो नबी से मोहब्बत के नाम पर, और मुख्तलिफ चीजें ऐड कर लेना दीन में, ये अल्लाह को कतई पसंद नहीं है। इत्तिबा का हुक्म है, पैरवी का हुक्म है। आप एक मिनट के लिए सोचें जरा कि जब अब हम हदीस पढ़ते हैं, आपको पता है हदीस की मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं, जिनमें से एक कैटेगरी है शुमाइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका मतलब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपीयरेंस, आपकी जो हैबिट्स थी, आपकी आदतें थी, आदात मुबारक, वो सारी की सारी उन्हें हदीस में बयान की। आपका चेहरा मुबारक कैसा था, कद मुबारक कैसा था, आंखों का कलर कैसा था, बाल कैसे थे, तलवार का नाम क्या था, आपकी ऊँटनी का नाम क्या था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन मौकों पर स्माइल किया आपने, और किन मौकों पर ऐसे स्माइल किया कि आपके जो सामने के दांत हैं वो नजर आने लग पड़े, सुभान अल्लाह, और किन मौकों पर आपने बड़ी आराम से हल्का सा स्माइल किया, कहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुखी हुए, किन मौकों पर आपने जो है वो, यानी आपके तमाम जज्बात यहाँ, ठीक है, हमारे पास पहुंचे हैं। ये कैसे मुमकिन है कि मैंने और आपने दीन के नाम पर जो बहुत सारी चीजें अब हम कर रहे हैं, वो हमें शरीयत से ना मिले और हम कहें कि नहीं ये दीन है, ये नेकी है ना? ये कैसे मुमकिन है कि वो फिर हदीस में नहीं मौजूद, सहाबा का की तरफ से नहीं हमें पता चला, जब ईच एंड एवरीथिंग कन्वे की गई है, इतनी बड़ी-बड़ी बातें क्यों कन्वे नहीं की गई? है ना? आई होप यू अंडरस्टैंड। वत्तबि मा यूहा इलै, उसकी पैरवी करें जो आपकी तरफ वही आई है। वस्बिर, और सब्र कीजिए, साबित कदम रहिए, अल्लाह के रास्ते पर डटे रहिए, क्योंकि यानी आसपास इस कदर नई-नई चीजें, इस कदर यानी दीन के अंदर इजाफे, ये मैं एक ताबई है, बल्कि हज़रत हुज़ैफ़ा बिन अल-यमान सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की एक रिवायत आपको बता रही हूँ। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन अल-यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है, वो कहते हैं कि बिदआत इस कदर फैल जाएँगी कि जब उन्हें छोड़ा जाएगा तो लोग कहेंगे कि सुन्नत छोड़ दी गई है। यानी जो नई-नई चीज़ें हैं ना दीन में, वो इतनी कॉमन हो जाएँगी कि जो उनको नहीं करेगा, लोग उनको कहेंगे कि ये तो शैतान के साथ ही है, ये तो बेवकूफ़ हैं, ये तो सुन्नत को छोड़कर बैठे हुए हैं, है ना? तो यहाँ से हमें समझ में आ सकता है कि हमारे पास दीन जो है वो खालिस, बहुत क्लियर पहुँचा है, ईच एंड एवरीथिंग पहुँची है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो रह गई मेरे और आपके लिए कि तुम अब इसको नेकी के नाम पर ऐड कर दो, ठीक है? वस्बिर, तो फिर साबित कदम रहो, जमे रहो, डटे रहो, हत्ता यहकुम अल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए, वहुव खैरुल हाकिमीन, और वो सारे फैसला करने वालों में सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ फरमाए, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ मेरे और आपके मुकद्दर में करे। अल्लाह ताला हम सबको अपने सीधे और खालिस दीन पर रखे। अल्लाह करीम हम सबको अपने चुने हुए बंदों में शामिल करे, जिसको उसने अपने फ़ज़ल के लिए, अपनी भलाइयों के लिए और हिदायत के लिए चुन लिया है। बच्चों समेत, तमाम नस्लों समेत, माँ-बाप समेत, बहन-भाइयों समेत, और तमाम मीठे रिश्तों समेत अल्लाह ताला हम सबको भलाइयाँ दुनिया और आखिरत की अता फरमाए। आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।